کہتے میں اس کے پاس نہیں ہوں. تم نے ضرور سیکھا ہے, تم نے ضرور سیکھا ہے, یہ معصوم کا عمل ہے. تمہارے یقین میں آخر میں پہنچتے پہنچتے جب پیغام پہنچ گیا, پتی جملے میں توجہ چاہوں گا, جب پیغام پہنچ گیا معصوم امام مطمئن ہو گیا کہ میرے بابا نے جو ہمارے دین کی شان کے نبی کے دربار میں اپنے وہ پیغام پہنچا دیا تو دل بھرایا, ایک بدلا کئی بار پھاڑ دیا. روئے کمر کے نیچے رکھے, اٹھانے کا امکان نہیں تھا.